आज है लहू की एक पुकार है, कदम कदम में करबला हुसैनी अशार है। ये किसका लहू है, कौन मरा? तसलियों का टाइम गुजर चुका, अब हमें रास्त इक़दामात चाहिए। हमने तुलानी लॉन्ग मार्च किए शिकारपुर से लेकर कराची तक, ताकि गुमरान बेदार हो जाएं और अपनी जिम्मेदारियां अंजाम दें, और जिन बेगुनाहों से जिंदा रहने का हक छीना जा रहा है उनकी हिफाजत करें और उनको दहशतगर्दों के शर से महफूज करें। लिहाजा आपका शुक्रिया, आप यहाँ से वापस जाएं। मैं आज से यहाँ पर भूख हड़ताल करूँगा, मैं इधर बैठूँगा और एहतजाज करूँगा इन बेज़मीर हुक्मरानों के खिलाफ जो नींद की गोलियां खा के सो जाते हैं, इनके दिल नहीं तड़पते। दिए खान के अंदर थोड़े से अरसे में हाई कोर्ट के वकला को मारा गया, सड़कों के ऊपर मारा गया, टीचर्स को मारा गया, डॉक्टर्स को मारा गया, इंजीनियर्स को मारा गया, प्रोफेसर्स को मारा गया, ब्यूरोक्रेट्स को मारा गया, कमिश्नर, डीसीज, बड़े बड़े लोगों को मारा गया। पाकिस्तान के अंदर इस वक्त अवाम में चाहे शिया हो, सुन्नी हो, ईसाई हो, हिंदू हो, कोई भी हो, इस वक्त एहसास है अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार है। कातिलों को कभी सजा नहीं मिली। हम इंतजार कर रहे हैं कब अवाम के कातिल दहशतगर्दों के कोर्ट्स में जाएंगे, फौजी कोर्ट्स में जाकर फैसले होंगे। हमारे कातिल आजाद हैं और जो पकड़े हुए वो भी एंजॉय कर रहे हैं। अवाम की जमीनों, गौर से सुने बस, अवाम की जमीनों पर, लोगों की जमीनों पर जबरदस्ती कब्जे हो रहे हैं। गिलगित बल्तिस्तान से लेकर बड़ा चनार तक उन मजलूम लोगों को आईनी हुकूक नहीं दिए गए, लेकिन उनकी जमीनों पर कब्जे शुरू हो चुके हुए हैं। ये समझते हैं कि हम इनको मारेंगे, इन पर, इनकी जायदादों पर कब्जे करेंगे, डेमोक्रेटिक चेंजिंग लाएंगे, इन्हें दबाएंगे, हम मर जाएंगे, हम पीछे नहीं हटेंगे। हम डरने वाले नहीं हैं। हम पाकिस्तान के आइन पर मुकम्मल ईमान रखते हैं। हम पाकिस्तान के आइन पर मुकम्मल ईमान रखते हैं, कानून पर ईमान रखते हैं। हम किसी मुसल्ला मिलिटेंट जदोजहद को पाकिस्तान के आइन और कानून के खिलाफ समझते हैं। डेमोक्रेटिक अवामी जदोजहद जो आइन इजाजत देता है उस पर ईमान रखते हैं। इस वक्त पंजाब में अवाम दुश्मन और अहले तशय्युद दुश्मन हुकूमत कायम कर, हुकूमत वहां पर मौजूद है, जिन्होंने वहां के बुनियादी हुकूक को पामाल किए हुए हैं। मजलिसों के अंदर मजलिस कराने वाले, घरों के अंदर मजलिस कराने वालों पर FIR हैं। उलमा और खुतबा पर पाबंदियां नाजायज, जो हमारा बुनियादी हक है। हम कहां जाएं, किससे बात करें? ये बेसुरा मुराद सुनते ही नहीं किसी की बात। पूरे पंजाब के अंदर दहशतगर्दी है, जुल्म है, रियासती दहशतगर्दी है। बेगुनाहों को पकड़कर जेलों में बंद किया जा रहा है 90 डेज के लिए, जिसका कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड नहीं है। वो पुरअमन शहरी है। आप हमें तो जानते हैं ना, हम शिया सुन्नी यूनिटी पर ईमान रखते हैं। हम यहाँ बैठेंगे, आप देखेंगे कितने अहले सुन्नत उलमा और अवाम भी आएंगे। हम पाकिस्तान को बचाने वाले हैं, हम पाकिस्तान में दहशतगर्दी के खिलाफ हैं। लेकिन तुम बैलेंसिंग पॉलिसी पर अमल करते हुए जो बेगुनाह है उनको भी इसी जुल्म का शिकार करते हो। आजादारी सैयद शुहदा हक है और शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत हमसे यक छीन रही है। लोगों के अंदर घरों में घुसते हैं, रातों को बेगुनाहों पर जाली पर्चे बनाकर उन्हें जेलों में बंद करते हैं। लिहाजा हम सरापा एहतजाज हैं, आप सब चले जाएं। हम ये मुसीबत, ये सख्ती अपने बदन पर झेलेंगे। हाँ, आवाम को और आपको मुसीबत में नहीं डालेंगे। आप जाएं, अपने काम करें, इंशाअल्लाह हम यहाँ रहेंगे। हम मर्द हैं, जवां मर्द। हमने सारे रास्ते बनाए। हमने 582 किलोमीटर लॉन्ग मार्च किया, जैकबाबाद, शिकारपुर से कराची तक। अब मुझे बताएं ना, मुझे कुछ दोस्त मशवरा दे रहे थे कि पेशावर की तरफ लॉन्ग मार्च करें, कुछ कह रहे थे पाड़ा चनार की तरफ लॉन्ग मार्च करें, कुछ कह रहे थे लाहौर की तरफ लॉन्ग मार्च करें। लिहाजा लोगों को मुसीबत में डालने के बजाय, अवाम को मुश्किल में डालने के बजाय, इन मजलूम और मारूमों को और तकलीफों में डालने के बजाय हम अपने आप को तकलीफ में डालेंगे और यहाँ बैठेंगे। आप सबका शुक्रिया। इन ज़ालिम हुक्मरानों के ज़मीर को जोड़ने के लिए आपकी मदद, आपके साथ और आपकी हिमायत की ज़रूरत है। पाकिस्तान के मज़लूम अवाम आपकी मदद के मुतमन्नी हैं, आपके साथ के मुतमन्नी हैं और इंशाअल्लाह हम यहाँ रहेंगे
اور آخر دم تک انشاءاللہ جب تک ہمارے مطالبات تسلیم نہیں ہوتے اور حکمران عملی طور پر اقدامات نہیں کرتے اور چیزیں بہتری کی طرف نہیں جاتی، ہم یہاں سے اٹھ کر نہیں جائیں گے۔ اسی طرح سے خرم زکی جو ایک وطن دوست، غیرت مند، انسانی جانوں سے عشق کرنے والا اور تکفیریوں کے مقابلے میں ڈٹا ہوا انسان تھا، اس کو تھریٹس تھے، اس کو مار دیا گیا، اس کی حفاظت نہیں کی گئی، اس کو سیکیورٹی نہیں دی گئی۔ ان تمام لا قانونیت کے خلاف ہم سراپا احتجاج ہیں۔ اب جانتے ہیں ہم ایک ایسے ملک میں رہتے ہیں، اگر ایک بچی کے ساتھ ریپ ہو جائے، جب تک وہ اپنے آپ کو آگ نہ لگائے ہمارے حکمران حرکت میں نہیں آتے، ہمارا سسٹم حرکت میں نہیں آتا۔ بے درد حکمران ہیں ہمارے اور بے درد انتظامی ہے ہماری، لہٰذا ہم یہاں موجود ہیں پاکستان پورے کے مظلوم عوام کے حقوق کے لیے۔ وہ جو عیسائی مارے گئے، وہ جو ہندو مارے گئے، وہ جو سنی شیعہ جو بھی مارے گئے، جو مزاروں میں، درباروں میں، بازاروں میں جو ہمارے عوام مارے گئے۔ سامنے عرض کروں گا، آپ کے علم میں ہے کہ محترم راجہ ناصر عباس صاحب یہاں پر بھوک ہڑتالی کیمپ کے اندر موجود ہیں، اور چونکہ ہماری ایک طویل رفاقت ہے اور ہمارا اتحاد ہے، تو میں تو ایک اپنی جانب سے اور سنی اتحاد کونسل کی جانب سے مکمل طور پر راجہ صاحب کی حمایت کے حوالہ سے، اور انشاءاللہ آخری دم تک ہم مجلس وحدت مسلمین کی قیادت کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ موجودہ حکمرانوں کے لیے ایک لمحہ فکریہ ہے کہ ایک بہت بڑی پولیٹیکل پارٹی کے سربراہ اگر اپنے معاملات پاکستان پہ مضبوط ہو گئے تو جو عالمی محاذ ہے استقامت کا، مقاومت کا، اس کے لیے بھی ہم معاون ثابت ہو سکیں گے اور اس کے لیے بھی تقویت کا باعث جو ہے وہ بن سکیں گے۔ تو ان حالات میں یہ ہماری ذمہ داریاں ہیں، بیداری، استقامت اور دشمن کا مقابلہ کرنا، ان کی سازشوں کو سمجھنا اور اس پر مناسب بر وقت رد عمل کا اظہار کرنا کہ اپنی بیداری کا ثبوت دینا۔ انشاءاللہ تعالی یہ جو راجہ صاحب خدا ان کو اور زیادہ ہمت، حوصلہ اور طاقت عطا فرمائے کہ اس وقت شیعہ قوم کی مظلومیت کے حوالے سے جو انہوں نے یہ اقدام کیا ہے، اللہ تعالیٰ ان کو اجر خیر عنایت فرمائے۔ ہم سب ان کے ساتھ ہیں اور انشاءاللہ تعالیٰ پوری قوم ان کے ساتھ ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ اپنے مقاصد میں کامیاب ہوں گے۔ السلام علیکم۔ فاٹا کے اندر 3 شعبان کو وہاں کے جو کمانڈنٹ افیسر ہیں، ان کے آرڈر پر نہتے عوام کو گولیاں مار کے شہید کیا گیا، ان سے زندہ رہنے کا حق چھینا گیا، بہت سے لوگوں کو جیل میں ڈال دیا گیا، بہت سے زخمی ہیں، اور جیل کے اندر 9 افراد کو روز مارا جاتا ہے، پیٹا جاتا ہے تاکہ وہ اقرار کریں۔ ان پر دباؤ ڈالا جا رہا ہے کہ وہ اقرار کریں کہ یہ فائرنگ جو مقتول کے ساتھی تھے انہوں نے کی ہے۔ یہ خود قاتل اب اپنے قتل کو چھپانے کے لیے مقتولوں پر کیس بنا رہے ہیں اور ہم اس کو نہیں ہونے دیں گے۔ آرمی چیف صاحب سے گزارش ہے، دیکھیے گلگت بلتستان سے لے کر جو زمینوں پر قبضے ہو رہے ہیں، وہاں پر پاڑا چنار میں زمینوں پر قبضے ہو رہے ہیں، ان لوگوں کو مارا جا رہا ہے۔ آپ نے فاروق ستار صاحب کے کوارڈینیٹر کو جب رینجر کی کسٹڈی میں شہید کر دیا گیا، مار دیا گیا، آپ نے ایک انکوائری کمیشن بنایا ہے۔ ہماری گزارش ہے کہ انکوائری کمیشن بنائیں جو ان ظالمانہ زمین پر قبضہ کرنے والوں کے خلاف بھی ہو، اور جنہوں نے پاڑا چنار میں بے گناہوں کو شہید کیا اور گولیاں ماری، ان سے زندہ رہنے کا حق چھینا۔ جس کے پاس ہینڈ گرنیڈ ہے، جس کے پاس LMG ہے، وہ سپریم کورٹ سے اپنے حق میں سفارش بھی لے سکتا ہے، اور جو حق پر ہونے کے باوجود اپنی آواز نہ سنے جانے پر ایک بھوک ہڑتالی کیمپ میں جا بیٹھے ایک قومی پارٹی کا سربراہ ہو۔ اور میرے علم میں ہے، میں یہ بات یہاں پر آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ گزشتہ رات سے راجہ صاحب کی طبیعت ناساز ہے، ہر چند گھنٹوں کے بعد ڈاکٹر صاحبان وزٹ کر رہے ہیں۔ ہم نہیں چاہتے کہ خدا نخواستہ کو مس ہیپ ہو، تو چیف صاحب خدا را چیف جسٹس آف پاکستان سے میں کہہ رہا ہوں، آپ وہ اسے دوسری سائٹ پہ نہ لے جائیے گا کہ آپ اپنی ذمہ داریوں کا احساس کریں، آپ ایک سیاسی سربراہ کے قائد کا کردار ادا نہ کریں، آپ سپریم کورٹ آف پاکستان کے چیف جسٹس کا کردار ادا کریں، ظالموں کو آپ تخت اقتدار پر پہنچائیں، مظلوموں کی آواز سنیں۔ عزیز ترین دوست حضرت علامہ راجہ ناصر عباس صاحب حق اور سچ کے دائی ہیں۔ آج سے پہلے ہم
सरकार की हजूर की उम्मत को करीब लाने में किरदार अदा करते रहे, लेकिन इतने कामयाब कभी भी नहीं हुए जितने कि आज हैं। अल्लामा नासिर अब्बास साहब ने उम्मत को बेदार करने में और उम्मत को इकट्ठा करने में और उम्मत के गम को समझने में जिस दूर अंदेशी का मुजाहरा किया, वही इनकी कामयाबी है कि आज हम इनके कदम के साथ कदम मिला के चल रहे हैं। माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। मुल्क में दहशतगर्द तंजीमें तो है, नेशनल एक्शन प्लान बना और ख्वाहिश ये जाहिर की गई कि शायद इस पे अमल हो और उन लोगों के जो लश्करें बने थे, उन लश्करों के लीडरशिप को और उनके लोग जो साथ हैं उनके खिलाफ कोई एक्शन होगा। आज तक नहीं हुआ। इस मुल्क में झूठ जितना मर्जी बोलो, टीवी चैनल पे सुबह से शाम तक आते जाओ, आपके बात सुनता जाएगा और कौन को बताता जाएगा। उससे सवाल नहीं करते कि जी ये जो बात आप करते ये हकीकत इसमें क्या है। तो ये पूरा हमारी कमजोरी में तो इस वक्त सिर्फ और सिर्फ बात करते हैं स्टेट के हुक्मरान तो अपने चक्करों में लगे हुए, अपोजिशन अपने चक्करों में लगे हुए। हुक्मरान हम लोगों के साथ 2013 में हुआ, लेकिन आज तक हमने सूबाई हुकूमत के खिलाफ कोई जुलूस नहीं निकाला। आप लोग गवाह है। क्या हम मर गए? हमारे पास जुलूस का कोई लोग नहीं है, लेकिन हम कहते हैं कि ठीक है, आपको लाने दिया गया, आप आए, आपने अवाम से वादे किए, वो वादे पूरा करे, लेकिन वो क्या वादा थी जिसका वफा न हो। तो मेरे ख्याल में हमें और कोई चीज नहीं चाहिए, अमन चाहिए। कम से कम बोलो तो जबान से कि ये दहशतगर्द है, ये वहशी है। आप तो नाम जबान पे लाने के लिए इसलिए नहीं हो कि आपका फिर जलसा नहीं हो सकते खैबर पख्तूनख्वा में, आपका जलसा फिर बाजोड़ में नहीं हो सकता है, आप आवाम के सामने नहीं जा सकते जिस एमपी पे कदम थी। हालांकि ये जिम्मेवारी स्टेट की होती है। और यहीं से ये यकीन हो जाता है कि हम हक पर हैं, हम सच्चे हैं। अगर हम सच्चे ना होते तो ये हमारे खिलाफ इतनी ज़बानें दुश्मनों की ना खुल रही होती, मुखालिफिन की ना खुल रही होती। तो ये तो तय है कि जब भी आप नेक मकसद के लिए निकलेंगे, कुर्बानी देने के लिए घर से निकलेंगे, तो ये तो होगा ना, रुकावटें तो डाली जाएंगी ना। लिहाजा इसकी कोई परवाह नहीं हमें। ना उन लोगों को कभी इस बात की परवाह होना चाहिए जिन्हें यकीन हो घर से निकलते वक्त कि मेरा कदम सही काम की तरफ उठ रहा है, मैं हक की तरफ कदम बढ़ा रहा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह मैं अपनी मिल्लत के लिए निकला हूँ, मैं अपने मजहब के लिए निकला हूँ, मैं अपने मजलूम लोगों की फरियाद सुनकर निकला हूँ, मैं शुहदा की बेवाओं की फरियाद सुनकर निकला हूँ, मैं शुहदा के यतीम बच्चों की फरियाद सुनकर निकला हूँ, मैं शुहदा के वो जवान शुहदा जिनके बूढ़े माँ बाप पथराई हुई आंखों से दरवाजों की तरफ देख रहे हैं, मैं उनकी सवालिया निगाहों का जवाब बनकर निकला हूं। हर एक के लिए कह रहा हूं, मैं से मुराद मैं नहीं, आप में से जो भी जब घर से निकल रहा है, जब इस नियत से निकल रहा है, फिर उसे क्या खौफ है, फिर उसे क्या परवाह है, फिर उसे कोई परवाह नहीं होनी चाहिए। उसका हर कदम हक की तरफ उठ रहा है, फिर दुनिया कितने ही तीर बरसाए, चाहे वो जबान के ही तीर क्यों ना हो, ये सब तो सहने पड़ेंगे। यही अज्र है, यही सवाब है। राजा नासिर अब्बास साहब ने एक बिल्कुल जायज़ मुतालबात के साथ, मबनी बर हक मौक़िफ़ के साथ इस्लामाबाद में और नेशनल प्रेस क्लब के सामने इस एहतजाजी कैंप का एहतमाम किया है। हम यकजहती के इजहार के लिए भी हाजिर हुए हैं। ये शदीद गर्म मौसम है, तल्ख मौसम है, और कोई भी ये नहीं चाहता कि इस तल्ख मौसम में इस मशक्क़त को में अपने आप को डालें। लेकिन जब दिल दुखी हो और कारकुनान के सामने कोई दाद फरियाद सुनने वाला ना हो और कोई
ظلم کو روکنے کے لیے تسلی اور تشفی کرانے کے لیے تیار نہ ہوں تو پھر اس احتجاج کے سوا سیاسی، جمہوری، پارلیمانی جدوجہد کرنے والوں کے پاس اور کوئی راستہ نہیں۔ لیکن ہمیں اس بات کی بھی تشویش ہے کہ موسم بھی تلخ ہے۔ راجہ ناصر عباس صاحب جو قومی رہنما ہیں، قومی سطح کی شخصیت ہیں، جن کی صحت بھی مختلف عوارض کی وجہ سے کمزور بھی ہے، اس لیے ہم حکمرانوں سے کہتے ہیں کہ وہ بے حسی چھوڑیں، ہوش کے ناخن لیں اور کسی تاخیر اور کسی المیہ کے نما ہونے کے انتظار کی بجائے ابتدا میں ہی ان مسئلوں کو سمجھیں اور فوری طور پر جو ہے کہ اس مطالبات کے ازالے کے لیے صحیح سمت میں اقدامات ہونے چاہیے۔ دیکھیں، جب کسی پر ظلم ہوگا وہ زبان سے احتجاج تو کرے گا، وہ روڈ پر تو آئے گا، وہ دھرنے تو دے گا، وہ ریلیاں تو نکالے گا، اس نے بولنا تو ہے نا۔ اب اس کے سر پہ گولیاں مارو، اس کے سینے پہ گولیاں مارو، انہیں قتل کر دو، شہید کر دو، یہ کہاں کی جمہوریت ہے؟ یہ کہاں کا انصاف ہے؟ یہ کہاں کے بنیادی انسانی حقوق ہے؟ یہ کہاں کی گورنمنٹیں ہیں؟ ان کا جو یہاں پر بطور احتجاج بیٹھنا ہے، حکومت کے لیے یہ سوچنے کا مقام ہے کہ وہ ان کی نمائندے یہاں پر آئیں، علامہ صاحب کے ساتھ بات کریں اور ان کی جو شکایات ہیں اور شکوے ہیں جو جائز ہیں، ہم سمجھتے ہیں کہ وہ جائز ہیں، ان کو دور کرنے کا انتظام کریں، چاہے وہ صوبائی حکومت ہو، چاہے وہ مرکزی حکومت ہو، یہ ان کی اولین ذمہ داری ہے۔ ہم لوگ یہاں پر آج سب سے پہلے تو سلام پیش کرنے آئے ہیں اپنے قائد ملت کو، اور سلوٹ پیش کرتے ہیں ان کی عظمت کو، ان کی استقامت کو، جس طرح سے وہ اس بھوک ہڑتال کیمپ میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور ابھی ہم ان سے ملاقات کر کے آئے اور ہم فخر محسوس کر رہے ہیں کہ ہم ایک ایسے بندے کے پیچھے کھڑے ہیں جو واقعتاً مرد مجاہد ہے اور مرد میدان ہے۔ مومنین اکرام، عزاداران حسین، جہاں جہاں بھی ہیں، دو چار باتیں آپ سے کرنی ہیں۔ ایک بہت غیر ضروری سا سوال جس کا سب سے پہلے جواب دینا ضروری سمجھتا ہوں میں، کہ یہ پوچھا جا رہا ہے کہ اس بھوک ہڑتال کی شرعی حیثیت کیا ہے۔ وضاحت مانگی جا رہی ہے۔ وضاحت انہیں نہیں دینا ہوتی جو میدان عمل میں کھڑے ہوتے ہیں، وضاحت اسے دینا ہوتی ہے جو گھروں میں بیٹھا ہوا ہے۔ وضاحت دینے کی ہمیں ضرورت نہیں، ہم یہاں سڑک پر بیٹھے ہیں اپنے مومنین کے لیے، اپنے بھائیوں کے لیے، ان بیواؤں کے لیے جن کی زبانوں پہ سوال ہے کہ کیا ہو رہا ہے، ان یتیم بچوں کے لیے جو یتیم بچے سوال کر رہے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے۔ کوئی ہمارے لیے آواز اٹھانے والا نہیں۔ کراچی سے لے کے پارا چنار تک خرم زکی جیسے لوگ، ہمارے ڈاکٹرز، ہمارے انجینئرز، ہمارے گولڈ میڈلسٹ، ہمارے معصوم بچے، ہمارے جشن منانے والے پارا چنار میں 3 شعبان کو شہید کر دیے جاتے ہیں، اور ایف سی مار کر ان کو کہہ دیا کہ ہم نے دہشت گردوں کو مارا ہے۔ جو گرفتار کیے جاتے ہیں 34 افراد، ان کو تشدد کیا جاتا ہے، کہا جاتا ہے کہ تم کہو کہ ہم سے مارے۔ ہم سے وضاحت طلب کرتے ہو، وضاحت ان سے طلب کرو جو گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ وضاحت وہ دے کہ وہ کیا گھرے میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ وضاحت ان سے پوچھی جائے کہ پھر یہ نہ کیا جائے تو وہ کیا کر سکتے ہیں، نکلے سڑکوں کے اوپر۔ وہ وضاحت ان سے مانگی جائے، ہمیں وضاحت نہیں دینا ہے، ہم وضاحت کے لیے نہیں بیٹھے ہوئے، ہم میدان عمل میں ہیں۔ وضاحت انہیں دینا ہوگی جو گھروں سے نہیں نکل رہے، جو میدان عمل میں نہیں ہیں، تحریک میسیجوں کے پیچھے نہیں چلتی، تحریک سوشل میڈیا پہ شور مچا کے نہیں چلتی، تحریک خون مانگتی ہیں، تحریک سڑک پہ میدان عمل میں انسان کو دیکھنا چاہتی ہیں۔ اسی پر مذاق اڑایا جائے گا کہ کتنے لوگ ہیں ان کے ساتھ۔ الحمدللہ، خدا کا شکر ہے، ناصر ملت علامہ ناصر عباس جعفری اکیلا بیٹھا تھا، اکیلا۔ اب 12 آدمی ہے نا، 70 بھی ہو جائیں گے، 72 بھی ہو جائیں گے، نہ ہو کوئی بھی نہ آئے، ہم اپنی تکلیف شرعی ادا کرنے کے مکلف ہیں، نتیجے کے نہیں۔ ہم اپنا وظیفہ ادا کر رہے ہیں، ہم ان معصوم یتیم بچوں کے فریادوں کا جواب دے رہے ہیں، ہم ان بیواؤں کا اور بوڑھے باپ جن کے بڑھاپے کے اثر چھین لیے گئے، ہم ان کے سامنے سرخرو ہیں، ہم میدان میں بیٹھے ہیں۔ تمام مومنین کو آخری بار کہہ رہا ہوں کہ اپنی ذمہ داریوں کو ادا کرو، پھر نہ کہنا کوئی آواز نہیں اٹھاتا ہمارے لیے۔
जब आवाज उठी है अपने अपने शहरों में तो निकलो, हुसैन के लिए निकलो, तंजीम के लिए नहीं निकलो, किसी जमात के लिए नहीं निकलो, अपनी कौम के लिए निकलो, अपने मजलूम लोगों के लिए निकलो। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। काश की इस तरह के इक़दामात की नौबत ना आती। किसी को शौक़ नहीं होता कि इस तरह के कैंप लगा के और उसमें ताहयात भूख हड़ताल करके बैठ जाए। ये इंतहाई कदम है। जब और तरीक़ों से आपकी सुनवाई न हो सके तो फिर मजबूरी के तहत इस किस्म के कदम उठाने पड़ते हैं। हमारी ज़िम्मेदारी बनती है कि किसी भी मुअस्सिर तरीक़े को हम अपनाएं जिससे मज़लूम को उसका हक़ दिलाया जा सके और ज़ालिम से मज़लूम का हक़ छीना जा सके। हम मुकम्मल तौर पर मौलाना साहब के इस कदम की हिमायत करते हैं। अल्लाह ताला की बारगाह में हम दस्त दुआ हैं कि अल्लाह ताला इनको हिम्मत, मज़ीद हिम्मत और जुर्अत अता फ़रमाए, सुबात कदम अता फ़रमाए और इन सानहात में जो शहीद किए गए अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फ़रमाए। राज साहब ने जो अपने शिया मज़लूमों के लिए यहाँ एहतजाज किया है और भूख हड़ताल की है, ये बहुत बड़ा अमल है। और किसी को तौफ़ीक़ क्यों नहीं हुई इस्लामाबाद में, और किसी ने आज तक इस आवाज़ को क्यों नहीं उठाया? अगर आप यहाँ इसके लिए कहते हैं और खामखा के एक जाहिलाना फतवे शुरू कर दिए हैं तो करबला आपके सामने है। मौला अब्बास फुरात के पानी दरिया में अपना अब्दुल्लाह मूसा सदर ने भी भूख हड़ताल की थी और हमारी पूरी तारीख है। हम भूखे रहते हैं, करबला में शोर में क्यों भूखे रहते हैं? वो भूखे रहना किस लिए? एहतजाज ही तो है। लासानी मजहबी बुनियाद पर जिनका कत्ल किया जाता है, हम इन तमाम इक़दामात की इस्लामाबाद बार एसोसिएशन की तरफ से मज़म्मत करते हैं। हम मुतालबा करते हैं हुकूमत पाकिस्तान से कि इनके तमाम जो मुलज़मान हैं उनको जल्द से जल्द गिरफ़्तार किया जाए, उनको कैफ़रे किरदार तक पहुँचाया जाए और ऐसे जो इक़दामात हो रहे हैं इनकी रोकथाम के लिए जो ज़रूरी इक़दामात हैं वो फ़िलफ़ौर उठाएं। ये गुनाहगार सर से पैर तक गुनाहगार तेरी बारगाह में हाजिर, ऐ बारी इलाहा तेरी बारगाह में तेरी हुज्जत के वसीले से हाजिर। तू जानता हम बहुत गुनाहगार माबूद, लेकिन तू ये भी जानता है कि हमने जालिमों के सामने सर नहीं झुकाया, हमने बातिलों के सामने बातिल कुव्वतों के सामने सर नहीं झुकाया। माबूद तो ये भी जानता है कि हमारे सीने मोहब्बत इश्क़ रसूल और रसूल से लबरेज है। तो ये भी जानता है हमारे सीने में इश्क़ अहली मौजूद है। तो ये भी जानता है हम हुसैन के अज़ादार हैं। माबूद आज गली गली मोहल्ला मोहल्ला जो कत्लेआम हमारा हो रहा है, तू गवाह है। सिर्फ इस जुर्म में हो रहा है कि हम अली और औलाद अली की मोहब्बत करने वाले, हम उसका जिक्र करने वाले, ये जमीन भी गवाह है, ये आसमान भी गवाह है। महबूब एक ही दुआ, एक ही इस्तिग़ासा है, परवरदिगार हमें साबित कदम रखना, हम तेरी बारगाह में भी सुरखरू जाए, अपने इमाम ज़माना के सामने भी सुरखरू जाए। ऐ मौला हुसैन अपनी बारगाह में हमें कबूल कर ले। ऐ करबला वालों
अपनी बारगाह में कबूल करना। ए आजादारों, ए मुख्तसर सी जमात, सलाम हो तुम पर कि तुम इन 20 करोड़ इंसानों में से चुने गए हो, यहाँ पर जुल्म के खिलाफ आवाज बुलंद करने के लिए। दुआ करो इस मुजाहिदे मिल्लत के लिए, इस नासिरे मिल्लत के लिए। ए परवरदिगार, इस रहनुमा का साया हम पर सलामत रख। परवरदिगार, जिस मकसद के लिए जमा हुए हैं, ए इमाम ज़मा हमारी नुसरत कर। ए परवरदिगार, हमारा इस्तिगासा इन मासूमीन के तहस्सुर से तेरी जमीन पर आखिरी उज्जत के जरिए तुझ तक पहुंचा रहे। बुलंद आवाज से या वजीहा। सोशल मीडिया के ऊपर खुदारा कोई ऐसी फजूल बहसें ना छेड़ें जिससे कौम में इख्तलाफ हो। घरों में बैठ के व्हाट्सएप के ऊपर फजूल बातें करना, दिल दुखाना। राजा साहब ने बाज़ पोस्टें यहाँ पे लोगों ने आके दिखाई उनको, यानी एक बंदा जो आपके लिए बैठता है यहाँ पे भूख हड़ताल में बैठता है, किन किन अलक़ाबात से आप उनको नवाजते हैं। आप क़यामत के दिन जनाब सैयदा को क्या मुँह दिखाएंगे? आप अमीरुल मोमिनीन को क्या मुँह दिखाएंगे? इमाम ज़माना अलैहिस्सलातु वस्सलाम को क्या मुँह दिखाएंगे आप? एक शख्स जो आपके लिए अपनी जान को हलकान कर रहा है, आपके लिए क़ुरबान हो रहा है, आप उसके लिए इस तरह की बातें करते हो। बहुत अफसोस की बात है। अगर आप इस भूख हड़ताल में शामिल नहीं हो सकते, मेरी गुजारिश है कि आप घर में बैठ के ये तो दुआ कर सकते हो कि खुदाया इस मिल्लत को कामयाबी अता फरमा, इस मुल्क को अमन व अमान का गहवारा बना दे, बारिला हमें नजात अता फरमा। दी गई हम यहाँ मौजूद हैं और जुमे वाले दिन इंशाअल्लाह यहाँ जुमा की नमाज यहीं पर होगी। और मेरी तमाम के तमाम जुल्म से लड़ने वालों से और जुल्म से नफ़रत करने वालों से ये गुजारिश है कि वो यहाँ तशरीफ़ लाएँ और इज़हार यकजहती करें और जुल्म के ख़िलाफ़ फ़रियाद बुलंद करने में हमारा साथ दें। हम आपके मुंतज़िर हैं नमाज जुमा के लिए इस्लामाबाद प्रेस क्लब के बाहर जहाँ मौजूद हैं, और उम्मीद है इंशाअल्लाह ये जुम्मा इस्लामाबाद की तारीख़ का अजीम तरीन जुम्मा होगा इंशाअल्लाह। और एक एहसास रखने वाली खारान है। इंशाअल्लाह मुझे उम्मीद है कि आप पैगाम देगी। तो जिस तरह रोज़ अरबईन वाले दिन पिंडी में हमारी माएँ बहनें बेटियाँ आई थीं और उन्हें ज़ालिमा और यजीदों के दिल हिला दिए थे, और उनको उसी दिन शिकस्त हो गई थी जब आप आई थी अरबईन पर पिंडी में। और वो जब बैग या हुसैन के नारे जब उन्होंने सुने थे, उनको यकीन हो गया था कि मौला हुसैन की ज़रदारी को कोई यजीद इनसे नहीं छीन सकता, ना महदूद कर सकता है। और पंजाब हुकूमत वो काम जो दहशतगर्द हमले करके करते थे कि हमारी दहशतगर्दी को महदूद करें, अब नेशनल एक्शन प्लान के ज़रिए वो कर रही है। ये हम नहीं होने देंगे इंशाअल्लाह। हम जिंदा हैं, हम मरे नहीं हैं। मैंने उस वक्त चौधरी निसार से भी कहा था अरबईन की जुलूस के मसले में कि ये किसी जमात का जुलूस नहीं है, ये मौला हुसैन का अरबईन है। हमारी लाशों से कोई गुजरेगा इसको रोकेगा, हम नहीं रुकने देंगे। आज हम यहाँ पाकिस्तान अवामी तहरीक का वफ़द लेके मैं अल्लामा नासिर अब्बास साहिब के पास हाज़िर हुआ हूँ इज़हार यकजहती के लिए। कायदे इनकलाब डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल कादरी की तरफ से खैर सगाली का पैगाम लेकर और पाकिस्तान अवामी तहरीक की मुकम्मल हिमायत का पैगाम लेकर राजा साहब के पास हाज़िर हुए हैं। क्योंकि जब हमारे साथ मॉडल टाउन का वाक़या पेश आया तो मजलिस वहदत मुस्लिमीन और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल यानी खुद मोहतरम राजा नासिर अब्बास साहिब और मोहतरम हामिद रज़ा साहिब हमारे तवील धरने में अपने साथियों समेत इन्होंने हमारे साथ शिरकत की। और मॉडल टाउन के शोहदा के लिए जो हम स्ट्रगल कर रहे हैं, जो इंसाफ के लिए हमारी जद्दोजहद है, उसमें ये हमारे साथ बराबर के शरीक रहे। तो यकीनन जब इनके साथ कोई ऐसा वाक़या हो
تو یہ امر ممکن ہی نہیں ہے کہ ان کے ساتھ آ کر ہم کھڑے نہ ہوں، ان کے ساتھ آ کر ہم اظہار یکجہتی اور اپنی حمایت کا مکمل ان کو یقین نہ دلوائیں۔ کیونکہ بابا نانک نے گربانی چ کیا ہے کہ اول اللہ نور پایا، قدرت کے سب بندے، ایک نور تے سب جگ اپجیا، کون بھلے کو مندے۔ کہ دنیا دے لوگوں اسی سارے اس ایک نور اس اللہ تو پیدا ہوئے ہیں، تے پھر یہ وچوں کسے نو چنگا تے کسے نو برا کیویں کیا جا سکتا ہے، جو کہ زیادہ کریٹر سانو بنان والا سارا ایک ہی ہے۔ دیکھو دہشت گردہ کوئی بھی دین مذہب نہیں ہے، او دی رگاں دے وچ کوئی بھی ساڈے ورگا لال خون نہیں وہندا پیا، او دا نہ کوئی دماغ ہے، او تا ایک ریموٹ تے چلن والا ریموٹ کنٹرول بندہ ہے جیڑا کہ اپنی مت نو استعمال نہیں کردا پیا، جیڑا اس گل نو سن کے ہی پیدا ہویا ہے، جدی کناں چوں دی ماں نے کدی آواز سنائی سی کہ ایک انسان دا قتل کل کائنات دا قتل۔ شیعہ میرے بہن بھرا شہید ہو گئے، کنے ہور شیعہ دے گھر بچے اجڑ گئے ہون گے، وہ شیعہ نہیں سن۔ میں تو کہندا ہوندا ہاں کہ ہر آنکھ کا چمکتا ہوا تارا حسین ہے، ہر آنکھ کا چمکتا ہوا تارا حسین ہے، ارماں ہے وہ رسول کا پیارا حسین ہے، ارماں ہے وہ رسول کا پیارا حسین ہے، یوں کہہ کے میرا تیرا نہ اس کو بانٹیے، ہم سب ہیں حسین کے ہمارا حسین۔ لبیک یا حسین، لبیک یا حسین۔ سکھ قوم جڑی ہے آپ جی دے دکھ وچ بالکل تھوڑے نال شامل ہے، یہی وجہ ہے کہ اسی ایتھے ننکانہ صاحب تو چل کے ایتھے آ گئے ہیں، تے میری دعا ہے کہ آپ یہ بہت ہی جلدی کوئی حکومت اس طرح دے کام کرے، اس طرح پیار محبت نہ مسئلہ حل ہوئے کہ یہ کیمپ ختم ہوئے، اسی اپنے گھراں دے وچ رل مل کے پیار محبت دے نال ایک دوجے نال رہ سکیے۔ انیاں گلاں کردا ہویا میں معافی چاہنا۔ تمام ماتمی جو تنظیمیں پنڈی اور اسلام آباد کی رایا صاحب کو یقین دلاتے ہیں کہ آپ جیسے ناڈر اور بے خوف قیادت کے ہم متلاشی تھے، اور مولا پنجتن پاک نے ہمیں آپ کی شکل میں یہ قیادت نصیب کی ہے۔ ہم ہر طرح سے آپ کے ساتھ ہیں۔ لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین۔ ہم راجہ صاحب آپ کے پاس آئے ہیں، آپ کے ساتھ یکجہتی کے لیے، آپ کے ساتھ یہ جو ظلم ہو رہا ہے ہم سب کے ساتھ ہو رہا ہے، ہم سب بھائی ہیں آپس میں، ہم آپ کے اس دکھ میں برابر کے شریک ہیں، ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں اللہ کے فضل و کرم سے۔ یہ بھوک ہڑتال کے لیے جو ہمارے رہبر، ہمارے رہنما علامہ راجہ ناصر عباس جعفری صاحب بیٹھے ہیں، انہوں نے کوئی کال نہیں دی ہے، نہ ریلی کی کال دی تھی، نہ ہڑتال کی کال دی ہے، نہ جھگڑے فساد کی، اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ آج 7واں دن ہے، ان کی صحت بھی مسلسل گر رہی ہے۔ یہ جو قافلہ بڑھ رہا ہے، بن رہا ہے، یہ مظلومیت کی آواز کا ایک اثر ہے۔ وہ خود بیٹھے تھے اور انہوں نے خود منع کیا تھا کہ میرے ساتھ کوئی نہ بیٹھے، میں بیٹھوں گا۔ پھر ہم جیسے چند سپاہی ان کے معمولی سے ساتھی، ہم تو معمولی لوگ ہیں، ہم ان کے ساتھ آ کے جمع ہوئے۔ پھر یہ آج 7واں دن ہے، ضمیر انسانی بیدار ہو رہا ہے، اور جو ہم نے مطالبات رکھے ہیں جب تک وہ عملی صورت میں سامنے نہیں آئیں گے، یہ تمہاری بھول ہے، حکمرانوں کو کہہ رہا ہوں تمہاری بھول ہے، تمہارا واسطہ آپ کے دوسرے لوگوں سے پڑا ہے، تمہارا واسطہ درباری ملاؤں سے نہیں ہے۔ ہم جان دے دیں گے، مر جائیں گے، اور اپنی زبان پر قائم، اپنی قوم کے سامنے، اپنی ملت کے سامنے، ان 20 کروڑ مظلوم پاکستانیوں کے سامنے سرخرو رہیں گے، جن کا اعتماد اٹھ چکا ہے قیادتوں پر سے، جن کا اعتماد اٹھ چکا ہے، معذرت کے ساتھ، بہت معذرت کے ساتھ، ہزار معذرت کے ساتھ اپنے سیاستدانوں پر سے اعتماد اٹھ چکا ہے۔ انہیں یہ یقین دلانا چاہتے ہیں کہ باضمیر لوگ زندہ ہیں، اور وہ جانتے ہیں یہ 20 کروڑ کے لیے ہم بیٹھے ہیں، یہ ان مظلوم لوگوں کے لیے بیٹھے ہیں۔ جب اپنی یہ جو پناہ گاہ ہے، ان لوگوں کی سب کی پناہ گاہ ہے پارلیمنٹ، جب ان کا کوئی مسئلہ ہوتا ہے یہ سب اکٹھے ہو جاتے ہیں، اپنے سسٹم کو لوٹ مار کے سسٹم کو بچانے کے لیے سب ہاتھ میں ہاتھ ڈال کے ایک ہو جاتے ہیں۔ لہٰذا ہم بیٹھے ہیں، نہیں جا رہے، یہیں بیٹھے رہیں گے، اور انشاءاللہ سرخرو ہو کر اٹھیں گے یہاں سے، اور 20 کروڑ عوام کی فتح کی نوید لے کے اٹھیں گے۔ نہ ہم اقتدار کے لیے بیٹھے ہیں، نہ الیکشن لڑنے کے لیے بیٹھے ہیں، نہ ہمارا ہدف پارلیمنٹ ہے، نہ ہمارا ہدف سینٹ ہے، نہ قومی اسمبلی، نہ صوبائی اسمبلی۔ ہم صرف یہ چاہتے ہیں
کہ ایک عام انسان کو اس کا حق ملے، اس کو انصاف ملے. بڑے احترام سے نوٹس آ جاتا ہے فوراً 1 منٹ میں عدالت پر بات کی جائے تو میں بہت ہی احترام سے میرے قابل احترام معزز محترم چیف جسٹس صاحب جمالی صاحب، دیگر جج حضرات صاحب، کتنے احترام سے جو احترام آپ کو دے سکتا ہوں میں وہ احترام دے رہا ہوں. خدا کے لیے آپ نوٹس لیجئے، آپ بات کیجئے. ظلم ہو رہا ہے نا لوگوں پہ. آپ آئین کے محافظ ہیں، کسٹوڈین ہیں، پارلیمنٹرینز بھی اور سپریم کورٹ بھی، لہٰذا ان سے بھی اپیل کرتا ہوں، چیف آف آرمی اسٹاف سے بھی اپیل کرتا ہوں کہ ان مسائل کو سنجیدگی سے لیں اور خدا کے لیے ان مسائل کا حل نکالیں. ورنہ ہماری روتی ہوئی آنکھوں کے ہاتھوں کو بلند کرے سب مل کے باواز بلند یا حسین. کتنے قیمتی افراد ہم نے دیے. آغا عارف حسینی سے لے کر شہید علامہ عارف حسینی سے لے کر پروفیسر سبت جعفر اور یہ خرم ذکی، یہ مظلوم بیچارہ جو شہید کر دیا گیا، دہشت گردوں کے خلاف آواز بلند کرنے والا. اب نام لینا شروع کر تو ایک طویل فہرست ہے. میں ایک بات کر رہا ہوں کہ کتنے قیمتی افراد شہید کر دیے گئے. میں جمع کرتا ہوں کہ ہم نے 8000 کے قریب قیمتی ترین افراد دیے. ہمارے بیوروکریٹس مارے گئے، ہمارے افسران بڑے بڑے عہدوں پر ان کو مارا گیا، ان کو جان کے ایسے علاقوں میں ٹرانسفر کر کے بھیجا گیا کہ وہ وہاں مار دیے جائیں یا نوکری چھوڑ کے چلے جائیں. اور اب اتنی جرت بڑھ گئی ان دہشت گردوں کے ایجنٹ حکمرانوں کی. آپ لوگ غلط کہتے ہیں کہ یہ دہشت گردوں کے سرپرست ہیں. آج آپ اپنی اصلاح کر لیجئے. یہ دہشت گردوں کے سرپرست نہیں، دہشت گرد ان کے سرپرست ہیں. ان کو الیکشن جتوانے والے دہشت گرد تھے یا نہیں؟ ان کی کمپین چلانے والے دہشت گرد تھے یا نہیں؟ ان کی مخالف جماعتوں کو کمپین چلانے سے روکنے والے دہشت گرد تھے یا نہیں؟ تو کون سرپرست ہوا؟ یہ تو ایجنٹ ہیں. یہ انتہائی نچلے اور پست طبقے کے حکمران جو آل سعود کے ایجنٹ ہیں، جو امارات کی دو جس کے کوئی سے نہیں دنیا میں، جن کے پاس اپنے لڑنے کے فوجی نہیں، برازیل سے کرائے کے گوریلے منگا کے محاذ پہ بھیجے انہی نے. یہ ان سے ڈرنے والی، یہ ان کے ایجنٹ، یہ ضمیر فروش، یہ دین فروش، یہ ملک فروش، یہ مودی کے ایجنٹ. آپ کیا سمجھتے ہو کہ یہ دہشت گردوں کے سرپرست ہیں؟ دہشت گرد ان کے سرپرست ہیں. وہ ان کو لے کر آئے ہیں دہشت گرد. اس لیے کیا توقع کرتے ہو یہ دہشت گردی کو ختم کریں گے؟ یہ تو احسان کا بدلہ اتار رہے ہیں.